हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू जुनैर अज़हर ऑफिशियल। ऑस्ट्रेलिया, यूके और कनाडा उन कंट्रीज़ की फहरिस्त में शामिल हो गए हैं जिन्होंने पैलेस्टाइन को एज अ स्टेट रिकग्नाइज़ कर लिया है। नाउ आई थिंक इससे बड़ी ख़बर इसलिए कोई नहीं है क्योंकि यूके फ्रॉम बैल्फोर डिक्लेरेशन 1917 से लेके अब तक ये कैसे उसका कलेक्टिव कॉन्शियस यहाँ तक पहुँचा कि जिसने क्रिएट करवाई स्टेट ऑफ इज़राइल वो आज उसे रिकग्नाइज कर रहा है। आई वांट टू बी वेरी कैंडिड टुडे। एक ऐसा मुल्क जो इम्पीरियल पावर रहा है, जो कि कॉलोनाइज करता रहा है, जा के दुनिया में तकरीबन हर मुल्क को इन्होंने कॉलोनाइज किया है। उसके बाद ये विक्टिम कार्ड भी प्ले करते हैं वर्ल्ड वॉर 1 में, वर्ल्ड वॉर 2 में, और अब जाके ये रिकग्नाइज करके लिप सर्विस दे के ये शो करने की कोशिश कर रहे हैं कि दे डू केयर अबाउट ह्यूमैनिटी एंड ह्यूमन राइट्स। मुझे ये कहने में कोई आर नहीं है कि दुनिया की हर प्रॉब्लम कॉन्फ्लिक्ट की शक्ल में जो मौजूद है, आप उसको उठाएं और उसकी बैक ट्रैक पे आप हिस्ट्री में जाएं और उसकी ग्रास रूट पे पहुंचने की कोशिश करें एंड यू विल ट्रेस एवरी प्रॉब्लम टू यूनाइटेड किंगडम। और ना सिर्फ ये कि ये प्रॉब्लम्स क्रिएट करते रहे हैं, बल्कि इन्होंने इतना स्ट्रेटेजिकली मुल्कों के ऊपर कब्ज़े करने के बाद उनको डिवाइड करके उनको आज़ाद किया कि आज तक जहाँ जहाँ जो लाइन ड्रॉ इन्होंने की ऑन द मैप्स, वो आज तक कॉन्फ्लिक्ट्स का बायस है। और ये बहुत लंबी हिस्ट्री हो जाएगी, इसलिए आई ट्राइड कि मैं आज बहुत सिंपलिस्टिक वे में इस पे बात करने की कोशिश करूं। और एक जो नया इम्पीरियलिस्टिक माइंडसेट इस दुनिया में क्रिएट हुआ है यूके के बाद, अगर किसी का है तो वो यूएस का है, बिकॉज नाउ दे ऑल्सो थिंक कि वो ताकत के बलबूते पे कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी कब्ज़ा कर सकते हैं, किसी से भी एयर बेसेस मांग सकते हैं। एंड फॉर वंस आई एम वेरी हैप्पी विद तालिबान, जिस तरह उन्होंने उनको कहा है कि ये हमारी सरजमीन है और हम इस पे आपको बिल्कुल कदम नहीं रखने देंगे, ये नेगोशिएबल है ही नहीं। वर्ल्ड ऑर्डर ने अगर कुछ लर्न किया है पिछली 1 सेंचुरी में अभी तक, तो वो ये लर्न किया है कि ये जो स्वॉप्स हैं कि कोई मुल्क समझते हों कि अगर हम अपने जो लैंड है किसी भी शक्ल में, एयर बेसिस की शक्ल में या फिर इन्वेस्टमेंट की शक्ल में, किसी भी शक्ल में आप किसी बड़े ताकतवर मुल्क को दे दें और आप उसके बदले में एक्सपेक्ट करें कि वो आपको सिक्योरिटी देगा या वो अपनी सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए ही आपके लिए कोई अच्छे जेस्चर्स रखेगा, तो ऐसा कभी हुआ नहीं है। बिकॉज अगर इम्पीरियलिस्ट माइंडसेट हो तो याद रखें, ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ल में ही पहले अंदर एंटर किया जाता है और उसके बाद अपने पाँव फैलाए जाते हैं। सो हमारे सामने आज एक एक करके वो सारे कंट्रीज़ कोलैप्स कर रहे हैं जिन्होंने बेशक बहुत फेयर डील की थी अपनी तरफ से। आई मीन गल्फ़ कंट्रीज़ ने बहुत अच्छा एक तरह से सौदा किया था जब उन्होंने समझा था हमारे पास ऑयल है, इनके पास मिलिट्री पावर है, तो इट्स अ गुड स्वैप। लेकिन आज वो भी कोलैप्स कर रहा है। सो द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक हियर इज़ कि जब कोई हद से ज़्यादा ताकतवर हो जाता है मुल्क, तो वो इनहेरेंटली इम्पीरियलिस्टिक हो जाता है, अथॉरिटेरियन हो जाता है और बुली भी बन जाता है। जब तक ग्लोबल ऑर्डर उस पर चेक्स एंड बैलेंसेस रखेगा, तब तक इस दुनिया में जस्टिस का, लॉ का कोई निज़ाम चलता रहेगा, वरना एवरीथिंग विल रिमेन पॉलिटिकल। और ये जो रिकग्निशन है ऑफ यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और भी जितने कंट्रीज़, इवन फ्रांस इज़ डूइंग दैट, दिस इज़ अ पॉलिटिकल रिकग्निशन ऑफ द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। इसमें क्वेश्चन रिमेन्स कि इसकी लीगल हैसियत क्या होगी, और अगर इसकी कोई लीगल हैसियत होगी तो क्या उसको इज़राइल मानेगा, और अगर इज़राइल उसे अभी नहीं मान रहा तो वो कौन सी कुव्वत है जो साथ में पैरेलल क्रिएट कर रहे हैं ये सारे मुल्क जो उसे रिकग्नाइज़ कर रहे हैं, जो फोर्स जाके ये इंश्योर भी कराए कि वहाँ पे जो कुछ हो रहा है उसको रोका जाए और फ़लस्तीनियों को वाकई उनका घर वहाँ पे बनाने की इजाज़त दी जाए। These are the questions. और जो बहुत ज़्यादा हेल किया जा रहा है कि फॉर द फर्स्ट टाइम लंदन में एक फ़लस्तीनी परचम आखिरकार सरबुलंद हो गया, आई वुड से दिस इज़ जस्ट सिम्बॉलिक। ये कोई ख़बर नहीं है, एटलीस्ट नॉट फॉर मी। ये जितनी भी ऐसी स्टेट्स हैं जो इस वक्त बहुत ज़्यादा पब्लिक प्रेशर में हैं, जो इस वक्त बहुत ज़्यादा समझती हैं उनके पॉलिटिकल स्टेक्स आगे के लिए भी ख़तरे में हैं,
بیکاز آپ دیکھیے کہ اس غازہ کے پیریڈ میں اگر آپ بالکل اسٹیٹ بائی اسٹیٹ انالیسس کر لیں تو سارے یورپین کنٹریز کی گورنمنٹس نے جو رول پلے کیا ہے ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہمارا کمپلیسنٹ ہونا ہماری پولیٹیکل سپورٹ بیس کو ختم کر دے گا ڈومیسٹکلی. اینڈ ایگزیکٹلی دیٹ از ہیپننگ. اور پتہ نہیں فارچونیٹلی کہنا چاہیے یا انفارچونیٹلی کہنا چاہیے کہ یہ ساری فورسز جو ہیں زیادہ تر ڈیموکریٹک تھیں، زیادہ تر یہ ساری ڈیموکریٹک حکومتیں تھیں ان یورپین کنٹریز میں جنہوں نے یہ کیا ہے. اس سے ہوا کیا ہے؟ اس سے نقصان ہوا ہے لبرل لیفٹ کا، ڈیموکریسی کو جس حد تک بھی کوئی سپورٹ کرتا تھا ان کو سپورٹ کرنے والے کا، اور نتیجتاً رائٹ ونگرز فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور کلاسک اینڈ perfect example is what happened in the presidential elections of US, ڈونلڈ ٹرمپ کا جیتنا. اور اس پہ میں بہت ویلاگس کر چکی ہوں کہ کیسے کیملا ہیرس اور ڈیموکریٹک پارٹی اس بات کو مانتی ہے کہ ہمیں جو سنگل فیکٹر جس نے ہمیں یہ الیکشن ہرایا ہے وہ غازہ ہے. سو بے شک دنیا کی گورنمنٹس ڈکلائن میں ہیں، اور بے شک اس وقت بہت بڑی ایک ویو نظر آ رہی ہے ان دا سپورٹ آف پیلسٹائن آن دا روڈس آف دا کنٹریز. لوگوں نے باہر نکل کے بتایا کہ ان کا کتنا بڑا سینٹیمنٹ ہے ود دا پیپل آف پیلسٹائن. لیکن اس سے کیا فلسطینیوں کو وہاں اپنے گھر مل جائیں گے؟ کیا ان کا وہاں پہ روزانہ ہلاک ہونا، شہید ہونا وہ رک جائے گا؟ بچوں کا قتل تھرو سٹارویشن، ہیومینیٹیرین ایڈ کا نہ پہنچنا، ہاسپٹلس کو بام کرنا، جرنلسٹ کو بام کرنا، لوگوں کی جو بلڈنگز ہیں ان کو بلڈوزر جسٹس دینا اور وہاں پہ سیٹلرز کا آ کے اپنا گھر بنانا، یہ بہت بڑا فنومینا ہے. اینڈ اٹ از ہیپننگ سنس لاسٹ ہاؤ مینی ڈیکیڈس. کسی نے نہیں روکا اس کو. تو اب جو ریکگنائز کر رہے ہیں وہ صرف اپنی پولیٹیکل بیس بچا رہے ہیں، اپنا پولیٹیکل فیس سیو کر رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر فرق کس چیز سے پڑ سکتا ہے؟ فرق اس چیز سے پڑتا کہ آپ ان کے ساتھ جو انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہے ہیں وہ بند کر دیتے. اگر آپ ان کو ہتھیار دے رہے ہیں آپ وہ دینا بند کرتے. اگر آپ ان کا ہیوج ٹریڈ پارٹنر ہیں تو آپ اپنا ٹریڈ امبارگو لگاتے ان پہ. اور ایسے کنٹریز ہیں جنہوں نے یہ کیا ہے، فار ایگزامپل اسپین، اور بہت لیٹ لیکن ٹرکی نے بھی اس کی بات کی ہے. سو جو بہت زیادہ ایک حقیقت پسندانہ اپروچ ہوتی دنیا کی ٹو سپورٹ پیلسٹینینز اینڈ پیلسٹائن، وہ یہ ہونی چاہیے تھی. اور اس کو ریکگنیشن کہتے ہیں. آپ پہلے بلی کو سٹاپ کریں، آپ پہلے اگریسر کو روکیں. جیسا شور آپ پوٹن کے لیے مچاتے ہیں اس کو ریڈ لائن کہتے ہیں، کبھی کراس ہو گئی، کبھی آپ کہتے ہیں کہ ہم فلانا آرٹیکل انووک کر دیں گے نیٹو کا، اینڈ نیٹو از گیٹنگ ریڈی، دا ہول کلیکٹیو کانشیس آف یورپ از ریڈی ٹو فیس دا اگریسر لائک پوٹن اینڈ شی. ویسی کوئی لائن، ویسی کوئی پوسچرنگ اگر آپ کر کے دکھاتے اگینسٹ اسرائیل تو پھر تو میں مانتی کہ باقی فلسطینیوں کو کچھ ملنے جا رہا ہے. Now let me put my passionate analysis جو کہ یہ ریئلسٹک ہے، بٹ آئی کانٹ ہیلپ اٹ کہ جب آپ اتنا ظلم اپنے سامنے ہوتے دیکھیں آپ کے اندر ایموشنز نہ آئیں اور پیشن نہ آئے، یہ ہو نہیں سکتا. سو لیٹ می گیو یو سم ایگزامپلس کہ کون سے ملک ہیں جن کو جب آزاد کروانا تھا اور اس میں ول آف دا پاورفل شامل تھی تو وہ آزاد ہوئے، ان کو ریکگنیشن بھی ملی. بٹ لیٹ اسٹارٹ فرام فیو ویری بیسک ٹرمس تاکہ آپ کو یہ اندازہ ہو جائے کہ یہ جو ہم ہر وقت سنتے رہتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز کے مطابق ایسے ہونا چاہیے تھا، یونائٹڈ نیشنز کی فلانی ریزولوشن کی خلاف ورزی ہو گئی، جنیوا کنونشن یہ کہتا ہے، آئی سی سی کے وارنٹس ایشو ہو گئے ہیں لیکن وائی نو بڈی از اریسٹنگ نیتن یاہو. تو دو تین بیسک ٹرمس ہیں. آئی ووڈ لائک ٹو سمپلیفائی اٹ فار یو. مجھے کافی لوگوں نے ای میلس کی ہیں کہ جو بہت کمپلیکس ٹرمز ہیں اگر آپ ان کو ایزی کر دیا کریں تو ہمارے لیے سمجھنا آسان ہو جائے گا. سو فرسٹ ٹرم ہے، اگر آپ بہت آسان الفاظ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ ٹریٹی یا کنونشن کیا ہوتا ہے. جس طرح جنیوا کنونشن کی بات ہوتی ہے تو جنیوا کنونشن یہ کہتا ہے کہ آپ سیٹلمنٹس کی پروپورشن چینج نہیں کر سکتے. ایک قابض ملک جس نے آکیوپائی کیا ہوا ہے کسی لینڈ کو، وہ یہ نہیں کر سکتی کہ وہ اپنے ملک کی آبادی کو لے جا کے اس آکیوپائڈ ایریا میں آباد کرنا شروع کرتے ہیں. جینوسائڈ تو اس سے آگے کا ایک قدم ہے نا کہ پھر آپ جو اوریجنل وہاں کے پہ آباد لوگ تھے ان کو مارنا بھی شروع کر دیں. بٹ بیسکلی جنیوا کنونشن یہ کہتا ہے کہ قابض ملک اپنے ملک کی آبادی کو
طاقت کی بیس پہ دوسری سیٹلمنٹس کو ختم کر کے وہاں اپنی سیٹلمنٹس نہیں بنا سکتا. ٹریٹی یا کنونشن یہی ہوتی ہے. یہ دو ملکوں کے بیچ میں بھی ہوتی ہے, بہت سارے مل کے ملکوں نے بھی آپس میں کی ہوتی ہے, اور جنیوا کنونشن کو کنونشن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کے اوپر تقریباً سارے ملکوں کے سگنیچرز موجود ہیں. اب دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ بائنڈنگ ریزولوشن کیا ہوتی ہے. یو این میں اگر یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کوئی ریزولوشن پاس کر رہی ہے وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی, یعنی اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایسا کرنا ہے آپ کو ہر حال میں. وہ کیوں ہوتی ہے پھر؟ وہ اس لیے ہوتی ہے ایک پولیٹیکل پریشر بلڈ کیا جائے, ایک سینٹیمنٹ آف دا ورلڈ آرڈر بتایا جائے کہ دس از ہاؤ وی وانٹ ٹو سی اٹ, دس از ہاؤ دا جسٹس شوڈ بی ڈن. سیکیورٹی کاؤنسل کی جو ریزولوشنز ہوتی ہیں وہ بائنڈنگ ہوتی ہیں, ان کے اوپر عمل کرنا ہر ملک کا فرض ہوتا ہے. وہ کس کانٹیکسٹ میں آئی ہے, آف کورس دیٹ میٹرز. اب میں وائل آئی واز ڈوئنگ مائی ریسرچ, یہ اتنی کمپلیکیٹڈ اور کرٹیکل ریسرچ ہے ٹو انڈرسٹینڈ کہ اسرائیل نے کیا کیا ہے جب سے اس کا قیام ہوا ہے, بلکہ 1917 میں جب سے بیلفور ڈیکلیریشن نے یہ کہا کہ ہم ایک جوئش اسٹیٹ قائم کریں گے, اور زائنزم کی تحریک نے سوچا کہ یہ ہماری پرومسڈ لینڈ ہے, ہم ایٹ ایوری کاسٹ اس کو واپس لیں گے. اٹ از ویری کرٹیکل. سو میں نے بہت سمپلیفائی کر کے اس کو آپ کے لیے تیار کیا ہے. لیٹ می ریڈ اٹ فار یو. 1967 کی وار کے بعد سے سیکیورٹی کاؤنسل نے کم از کم 5 بڑی ریزولوشنز پاس کی ہیں. اینڈ ریممبر آئی ٹولڈ یو کہ جو سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن ہوتی ہے وہ بائنڈنگ ہوتی ہے. اور ایگزیکٹلی اگر میں آپ کو ان کے نام بتاؤں, 242, 446, 452, 465, 2334, اور ان سب میں صاف لکھا ہے کہ انلیگل سیٹلمنٹس کو روکا جائے, اور کئی جگہ تو یہ بھی لکھا ہے کہ ڈسمینٹل کیا جائے اور مزید بننے سے روکا جائے. لیکن آج تک اس پہ کوئی عمل نہیں ہوا, بلکہ یہ صرف بڑھتی ہی گئی ہیں جو انلیگل سیٹلمنٹس ہیں. 1967 کی وار سے پہلے کے بارڈرز پہ واپس جائیں, یہ بھی یو این کی یہ سیکیورٹی کاؤنسل کی جو ریزولوشنز ہیں یہ کہتی ہیں کہ بارڈرز پہ واپس جائیں آپ. ان بارڈرز پہ واپس جانا تو دور کی بات ہے, اسرائیل ان سے کہیں آگے نکل گیا ہے. اسی طرح ریکگنیشن آف پیلسٹائن کی اگر ہم بات کریں تو 140 سے زیادہ ممالک تقریباً ریکگنائز تو کر چکے ہیں فلسطین کو, تو پھر ابھی تک وہ اسٹیٹ ایگزسٹ کیوں نہیں کرتی؟ دس آلسو ایگزامپلیفائز, دس آلسو سپورٹ مائی آرگیومنٹ کہ صرف ریکگنیشن کافی نہیں ہے. آپ یوں سمجھیں کہ جو سیاستدان پولیٹیکل بیان دیتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. یہ ہمیں جو سمجھ لیتے ہیں کہ انہوں نے وعدہ کیا ہے, انہوں نے کہا ہے, تو پروبیبلی دس ول ہیپن, بٹ لیگلی نہ تو وہ بائنڈنگ ہے, اور وہ کل کو آرام سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے تو بس وہ ایک پولیٹیکل بات کی تھی. یہ بالکل ویسی ایگزامپل ہے. اسی طرح ریکگنیشن اگر کر لیا آپ نے تو ایک اور گراؤنڈ ریالٹی کی طرف آئیں. ویسٹ بینک, ایسٹ جیروسلم اور غازہ, یہ یو این کے پیپرز میں فلسطینی سرزمین ہے. یعنی چلیں 2 اسٹیٹ سلوشن پہ بھی اگر ہم آ جائیں, چھوڑ دیں کہ وہ پورا ہی فلسطین تھا جس پہ آپ نے قبضہ کیا, لیکن یو این کے پیپرز میں یہ فلسطین ریاست ہے اس ایریا پہ مشتمل. اب اس ایریا میں بھی اگر آپ اس کو تھوڑا سا امیجن کریں, اگر جگہ جگہ بارڈر بنا دیے گئے ہوں, بیریئرز لگا دیے گئے ہوں, بیریکیڈز کھڑے کر دیے گئے ہوں, جگہ جگہ وہاں پر اسرائیلی ڈیفنس فورسز کے لوگ کھڑے ہوں جو کہتے ہوں کہ یو ہیو ٹو شو اس یور پاسپورٹ اور یور نیشنل آئیڈینٹی ڈاکیومنٹ وٹ ایور یو ہیو, پھر ہم آپ کو یہاں سے گزرنے دیں گے. اس کے بعد جو سسپیشس لگے اس کو سائٹ پہ بھی بٹھا لیں, تو یہ تو اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ رن ہو رہی ہے نا. اس کا مطلب ہے کہ جو ایریاز یو این کی ریزولوشن میں فلسطین ہے, ایون ان ایریاز میں بھی اللیگلی گھر بھی بنائے ہوئے ہیں, اللیگل سیٹلمنٹس بھی بنائی ہوئی ہیں اسرائیل نے, اور اس نے وہاں پہ چیکس اینڈ بیلنسز کریٹ کیے ہوئے ہیں فلسطینیوں پہ. تو پھر یہ یو این کے پیپرز کس کام کے ہوئے جہاں پر ایک ریاست موجود ہے لیکن وہ آن گراؤنڈ وہ ریاست نہیں ہے. سملرلی 4 ایگزامپلس فار یو کہ جب ویسٹرن پاورز نے چاہا اور سپورٹ کیا تو آزاد ریاستیں قائم ہوئیں. ایسٹ ٹیمور 2002 انڈونیشیا کے قبضے میں تھا, یو این نے 1999 میں ریفرینڈم کرایا. پیس کیپنگ, یاد رکھیں پیس کیپنگ کے نام پہ وہاں پر یو این کی فورس ڈپلوائے کر دی گئی, اور اس کے بعد یہ ایک 3 سالوں کے اندر آزاد ملک کی شکل میں جغرافی پہ
दुनिया की ग्लोब पे नमूदार हो गया। नेक्स्ट साउथ सूडान, कई सालों तक जंग चली और उसके बाद यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज़ बीच में आए और इसको पीस एग्रीमेंट के ज़रिए, वो उसको कहते हैं हमेशा पीस एग्रीमेंट ही है, उसके ज़रिए 2005 में एक इंडिपेंडेंस का रेफरेंडम कराया जिसमें 99% ने वोट दिया कि हम आज़ाद होना चाहते हैं और साउथ सूडान फ़ौरन मार्ज वजूद में आ गया। कोसोवो 2008, सर्बिया के साथ इनकी जंग थी और 1999 में नेटो ने इसको रियासत तस्लीम कर लिया और क्योंकि नेटो ने तस्लीम कर लिया तो उसके बाद यूएन की फुल मेंबरशिप भी मिल गई। डिस्प्यूट अभी भी है पेपर्स में, बट इट इज़ ऑपरेटिंग लाइक अ सॉवरेन स्टेट। सो जहाँ पर ताकत है वहाँ पे आप लोगों को सुकून से जीने के लिए सरजमीन मुहैया कर सकते हैं। एरिट्रिया 1993, इथियोपिया ने रेफरेंडम कराया और 30 इयर्स की जंग होती रही यहाँ पे और उसके बाद अलग रियासत बन गया और आज अलग रियासत के तौर पे ही एग्जिस्ट करता है। अब आप कॉन्ट्रास्ट कर लें इसका पैलेस्टाइन के साथ कि यहाँ कितनी रेजोल्यूशंस हैं जिनका मैंने आपके सामने नाम लिया है, बाइंडिंग उनमें से कितनी है, आईसीसी के वारंट्स हैं, जेनेवा कन्वेंशन है, नथिंग मैटर्स। बल्कि आज जब कंट्रीज सिम्बॉलिकली भी अगर रिकग्नाइज कर रही हैं तो जो स्मोट्रिच है, बेन गवेर है, जो ये वज़ीर हैं सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं नेतन्याहू के, और ख़ुद नेतन्याहू साफ कह रहे हैं देयर इज़ गोइंग टू बी नो स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। अब वो साफ कहते हैं कि कोई नहीं होगी। पहले तो वो फिर भी ये क्लिप सर्विस देते थे कि अच्छा ये एरिया एलोकेट कर दें, यहाँ फ़लस्तीनी रह लें, यहाँ पर टेंट लगा दें, यहाँ पर सेटलमेंट कर लें, बट अब वो साफ कहते हैं इट इज़ नॉट गोइंग टू हैपन। एक और एंगल से बात करते हैं, फ़र्ज़ कर लेते हैं ये सारी दुनिया ने रिकग्नाइज़ कर लिया है स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन को और उसके बाद इज़राइल तन्हा खड़ा है। आप 2 मिनट के लिए इसको इमेजिन करें कि यूएस ने भी रिकग्नाइज़ कर लिया है। वहाँ पर जाकर ऑन द स्पॉट हु विल इंश्योर कि यहाँ पे जो इलीगल सेटलर्स हैं उन एरियाज़ में जो यूएन के डॉक्यूमेंट्स में पैलेस्टीनियन टेरिटरी है वो वहाँ से हटें और इसको भी छोड़ दें। हु विल मेक श्योर कि इस वक्त जहाँ जहाँ टेंट सिटीज़ में पैलेस्टीनियंस बैठे हुए हैं उनको मारा ना जाए। कौन सी फोर्स होगी? वो पीस कीपिंग फोर्सेस जो पिछली 1 सदी में जाके मैंने जिन मुल्कों की आपको मिसाल दी है वहाँ पे पीस कीपर या गेट कीपर के भेस में बैठ के डिफरेंट रियासतें क्रिएट करवाते रहे हैं क्योंकि बड़ी ताकतों को वो सूट करता था और उनके इंटरेस्ट में था। क्यों नहीं जा रही कोई पीस कीपिंग प्लटून वहाँ पे? क्यों नहीं जा रहा कोई मिशन वहाँ पे? क्योंकि उनको एंटर ही नहीं होने दे रहा इजराइल। एंड इफ़ समवन थिंक्स कि इजराइल अकेला ये सब कर रहा है तो ऑफ कोर्स नो, यूएस उसके साथ खड़ा है। एंड इफ़ समवन थिंक्स कि क्योंकि यूके ने रिकग्नाइज़ कर लिया है तो वो समझता है कि वो शर्मिंदा है या उसने अपनी गलती एक्सेप्ट की है कि उसने गलत किया था 1948 में क्रिएट करवा के इजराइल को, तो नो, वो तो अभी भी आर्म सप्लाई कर रहे हैं, इंटेलिजेंस शेयरिंग कर रहे हैं। और हम सब जानते हैं कि जब थर्ड मिज़ाइल लगाया गया था जाकर इजराइल में और वो ऑपरेट करना इजरायली फोर्सेस को नहीं आता था तो ख़ुद बूट्स ऑन द ग्राउंड यूएस फोर्सेस वहाँ पर गईं और उन्होंने वो मिज़ाइल वहाँ से फायर किए ऑन हुसीज़, ऑन लेबनान, ऑन सीरिया, वेयर एवर दे वांटेड टू। B-52 बॉम्बर्स गए, उन्होंने ईरान पे हमला किया टू सपोर्ट इजराइल। और इस सब में बूट्स ऑन द ग्राउंड अगर यूएस है तो यूके भी है और आप देखेंगे कि इसके शवाहिद सामने आएंगे। सो इट वॉज़ अ वेरी कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। सो आई वांटेड कि मैं इसको बहुत सिंप्लीफाई करके आपके सामने रखूं कि ये जो इतना शोर मचाया हुआ है इस वक्त न्यूयॉर्क में, एक मजमा लगा हुआ है, ग्लोबल कम्युनिटी इकट्ठी हुई भी है, वो समझते हैं कि वो रिकग्नाइज़ करके कोई बहुत बड़ी सर्विस दे रहे हैं टू ह्यूमैनिटी एंड ह्यूमन राइट्स। तो दुनिया बदल गई है। वी हैव लर्नड लेसन्स। देयर आर पीपल हु नो कि दिस इज़ जस्ट, आई थिंक, एक गिरती हुई दीवार है जिसका नाम है यूएन। ये सिर्फ उसको सिम्बॉलिकली ज़िंदा रखने की कोशिश है। अदरवाइज़ वी ऑल नो कि ना उसकी कोई रिट है, ये रिकग्निशन कोई मैटर नहीं करती। झंडे लहरा दें आप, सेंटिमेंट को थोड़ा सा सेटिस्फाई कर दें उन लोगों का जो बहुत हर्ट हैं, मेरे जैसे आपके जैसे, कि क्यों एक मुल्क के लोगों के साथ ऐसा सलूक हो रहा है। बट वी ऑल नो कि ये सलूक जो है ये बड़ी पावर्स की मर्ज़ी से हो रहा है और जब तक वो नहीं चाहेंगे ये नहीं रुकेगा। द ओनली थिंग दैट वी मस्ट लर्न फ्रॉम इट इज़
کہ مزید ایسٹ انڈیا کمپنیز کو اپنے ملکوں میں انٹر نہ ہونے دیں، اور جو چیز پاکستان کر رہا ہے کہ اپنے ڈیٹرنس کے اوپر ڈٹ کے کھڑا ہے، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، یہ ایگزامپل اب پوری دنیا کو فالو کرنی پڑے گی، جس کی ایک ڈاؤن سائڈ بھی ہے۔ دنیا میں نیوکلیئر تھریش ہولڈ بہت بہت خطرناک لیول پہ چلا جائے گا، کسی بھی وقت کہیں بھی کوئی بھی فلیش پوائنٹ بن جائے گا ایسا جو ان نیچر نیوکلیئر ہوگا۔ سو آل دس دیٹ از ہیپننگ ناؤ فار ون کنٹری، اس کی وجہ سے کس طرح پیس اینڈ پیس سسٹینیبل پیس ہو تو وہ پیس ہوتا ہے ان مائی اوپینین۔ کیا دنیا کا پیس کس طرح ڈسٹروائے کر دیا ہے، یہ جس طرح کی فورس بن کے اسرائیل ابھرا ہے اور اس نے جو ایگزامپل سیٹ کی ہیں اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے، آئی ڈونٹ نو اف اینی ون از ٹاکنگ اباؤٹ اٹ۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اسٹیٹ کا کانسیپٹ ساورنٹی کے ساتھ جڑا ہے۔ اگر ایک اسٹیٹ ایگزسٹ کرتی ہے، اس میں ایک آئیڈیولوجیکل نیشن ایگزسٹ کرتی ہے، ان کی ساورنٹی بھی اس کے ساتھ ہی ایگزسٹ کرتی ہے۔ تو یہ ساورنٹی بھی کیسی ہے جس میں آپ انہیں بتا رہے ہیں کہ حماس کے پاس کوئی رول نہیں ہوگا گورننس کا آفٹر دا وار، یعنی آپ آگے جا کے انہوں نے اپنا ملک کیسے چلانا ہے یہ بھی آپ انہیں بتا رہے ہیں۔ آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ حماس شوڈ بی الاؤڈ ٹو ڈو وٹ ایور دے آر سیئنگ، نہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ حماس کو اجازت نہیں ہونی چاہیے، میں صرف ساورنٹی کے پوائنٹ پہ فوکس کر رہی ہوں کہ a sovereign nation is never told by any country that this is how you should behave۔ اور اگر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ یہ کریں اور آپ یہ نہ کریں تو پھر آپ ساورن نہیں ہیں۔ اینڈ ساورنٹی اینڈ اسٹیٹ ہوڈ دے کم ٹوگیدر، دونوں کو الگ کر لیں تو آپ کی ایگزسٹنس کام نہیں کرتی۔ سی یو نیکسٹ ٹائم۔